السلام علیکم ایوری ون، عبدالقادر ہے، ثقافت کلیکشن پر موجود ہے۔ یہاں پر ہماری ابھی کا کاپی ڈیزائن لانچ ہوا ہے، سیم پرنٹ کا ڈیزائن ہے، امبرائڈری کے ساتھ، فرنٹ بیک سلیوس کا فیبرک ایک ساتھ دیا ہوا ہے اس میں، اور پرنٹڈ ٹراؤزر ہے اس کے ساتھ، سیم پرنٹ کا ٹراؤزر ہے، سمر لون فیبرک ہے اس کا، اور یہ امبرائڈری لیس کی بھی ہے، ایک لیس اس کی ہے دامن کے لیے، ایک لیس یہ سلیپس کے لیے، اس سے اچھا خوبصورت کلر کمبینیشن ہے، شیفون کا پرنٹڈ دوپٹہ ہے اس کے ساتھ،